أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. له مقاليد السماوات والأرض يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إنه بكل شيء عليم. شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه كبر على المشركين ما تدعوهم إليه الله يجتبي إليه من يشاء ويهدي إليه من ينيب. له مقاليد السماوات والأرض, اسی کے لیے چابیاں ہیں آسمانوں کی اور زمین کی, اسی کے لیے چابیاں ہیں کنجیاں ہیں آسمانوں اور زمین کی, یعنی زمین اور آسمان کے خزانوں کی چابیاں اسی کے پاس ہیں. یبسط الرزق لمن یشاء ویقدر, یبسط وہ کشادہ کرتا ہے رزق کو, لمن یشاء جس کے لیے وہ چاہتا ہے, ویقدر اور تنگ کرتا ہے جس کے لیے یعنی چاہتا ہے. آسمانوں اور زمین کی کنجیاں اسی کے پاس ہیں, وہ رزق کو کشادہ کرتا ہے جس کے لیے چاہتا ہے, ویقدر اور تنگ کرتا ہے جس کے لیے چاہتا ہے. بھائی قدر یقدر کے اصل معنی تنگ کرنے کے نہیں ہے, اس کے معنی اندازے سے دیتے ہیں, ماپ کر یعنی بقدر ضرورت دیتے ہیں جس کو چاہتے ہیں. بعضوں کو اللہ وسیع رزق دیتے ہیں اور بعضوں کو بس بقدر ضرورت, جس سے وہ ان کی زندگی کی گاڑی چل سکے بس اسی قدر اس کو دیتے ہیں. تو معنی کہ مراد کیا ہے, یعنی تنگ دیتے ہیں کرتے ہیں. اِنَّهُ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمٍ, بے شک وہ ہر چیز کو جاننے والا ہے. شَرَعَ لَكُم مِّنَ الدِّينِ, متعین کر دیا تمہارے لیے دین میں سے. شَرَعَ لَكُم تمہارے لیے, متعین کر دیا طے کر دیا تمہارے لیے, مِنَ الدِّينِ دین میں سے, مَا وہ وفا بھی نوحا جس کا حکم دیا نوح علیہ السلام کو. اللہ فرما رہے ہیں بھائی کہ طے کر دیا تمہارے لیے دین میں سے وہ طریقہ جس کا حکم دیا نوح علیہ السلام کو. والذی اوحینا الیک, اور وہ جو وحی کیا ہم نے آپ کی طرف. وما وصینا بھی ابراہیم, اور وہ جس کا حکم دیا ہم نے ابراہیم کو. وموسیٰ اور موسیٰ کو, وعیسیٰ اور عیسیٰ علیہم الصلاۃ والسلام کو. ان اقیم الدین, یہ کہ دین کو قائم رکھو. ولا تتفرقوا فیہ, اور اس میں تفرقہ نہ ڈالو, اس میں اختلاف نہ ڈالو. معنی سمجھ میں آیا بھائی؟ اللہ فرما رہے ہیں کہ اللہ نے تمہارے لیے دین میں وہ طریقہ طے کر دیا, متعین کر دیا جس کی نوح علیہ السلام کو, جس کا نوح علیہ السلام کو حکم ہوا, اور جو آپ کی طرف وحی کیا گیا, اور جس کا حکم ابراہیم علیہ السلام, موسیٰ علیہ السلام اور عیسیٰ علیہ السلام کو حکم دیا گیا کہ دین کو قائم رکھو, دین کو قائم رہو, قائم رکھو یعنی اسی پر کار بند رہو. ولا تتفرقوا فیہ, اور اس میں تفرقہ نہ ڈالو, اس میں اختلاف نہ کرو. یہ بات پہلے بھی بیان ہو چکی کہ پانچ انبیاء ہیں جنہیں اولو العزم انبیاء کہتے ہیں, جن کا مقام باقی انبیاء سے بڑھ کر, اور وہ کون کون ہیں؟ حضرت نوح علیہ السلام ہیں, حضرت ابراہیم علیہ السلام, حضرت موسیٰ علیہ السلام, حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم. بھائی تو یہ سب کا ذکر آ گیا اس آیت کے اندر, حضرت نوح علیہ السلام کا بھی,
والذی اوحینا الیک، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر بھی، حضرت ابراہیم علیہ السلام، حضرت موسیٰ علیہ السلام اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا بھی بھائی. اور اللہ فرما رہے ہیں ہم نے تمہارے لیے دین کا وہ طریقہ طے کر دیا جس کی ان سب کو ہم نے، جس کا ہم نے حکم دیا تھا بھائی. یہ بات بھی پہلے بیان ہو چکی بھائی کہ اصول دین سب ہمیشہ سے ایک ہی رہے ہیں بھائی. تمام انبیاء کی، تمام رسولوں کی شریعتوں میں اصول دین ایک ہی رہے ہیں، یعنی نماز، روزہ، زکوٰۃ، توحید، قیامت، رسالت، یہ سب چیزیں سب میں اسی طرح رہی ہیں. ہاں کچھ فروعی احکام الگ تھے بھائی، ان کی زکوٰۃ کا طریقہ الگ تھا، ان کے روزے الگ تھے، البتہ حکم سب میں بنیادی یہی رہے ہیں بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ ان کے عبادت کا طریقہ الگ ہوگا کچھ تو، لیکن بنیادی چیزیں یہی تھیں سب کی بھائی. تو اللہ فرما رہے ہیں وہی، اسی کی ہم نے آپ کو بھی انہی چیزوں کا حکم دیا ہے. کبورا علی المشرکین ما تدعوہم الیہ، کبورا بڑی ہے یعنی بھاری ہے، علی المشرکین مشرکین پر، ما وہ چیز، تدعوہم کہ آپ بلاتے ہیں ان کو، الیہ اس کی طرف، جس کی طرف آپ ان مشرکین کو دعوت دیتے ہیں بلاتے ہیں، وہ چیز مشرکین پر بڑی بھاری ہے یعنی توحید. مانا سمجھ میں آ گیا بھائی؟ کبر علی المشرکین ما تدعوہم الیہ، بڑا بھاری ہے مشرکین پر وہ، بڑی بھاری ہے مشرکین پر وہ چیز جس کی طرف آپ ان کو دعوت دیتے ہیں یعنی توحید. توحید انہیں بڑی گراں گزرتی ہے. ان کے جن بتوں کو وہ شریک ٹھہراتے ہیں ان کا ذکر کریں تو یہ راضی ہوتے ہیں، خالص توحید ان کے لیے بہت، ان پر بڑی گراں ہے، بڑی بھاری ہے. اللہ یجتبی الیہ من یشاء، اللہ چن لیتا ہے اپنی طرف، من یشاء جس کو چاہتے ہیں. اجتبا یجتبی، اجتبا کے معنی ہے چن لینے کے بھائی، جیسے اصطفا یصطفی، اصطفا کے کیا معنی ہیں؟ چن لینا، اس کا معنی بھی چن لینا، اجتبا کا معنی بھی چن لینا. اللہ یجتبی الیہ، اللہ چن لیتے ہیں الیہ اپنی طرف، من یشاء جس کو چاہتے ہیں. ویہدی الیہ، اور ہدایت دیتے ہیں اپنی طرف، من ینیب اس کو جو رجوع کرنے والا ہو، جو رجوع کرتا ہے، جو اللہ کی طرف رجوع کرنا چاہتا ہے اللہ اس کو اپنی طرف ہدایت دے دیتے ہیں، اللہ اس کی رہنمائی فرما دیتے ہیں. وما تفرقوا الا من بعد ما جاءهم العلم، اور انہوں نے تفرقہ نہیں کیا، اختلاف نہیں کیا، الا من بعد ما جاءهم العلم، مگر بعد اس کے کہ جب آ گیا تھا ان کے پاس علم، جب ان کے پاس یقینی علم آ چکا تھا اس کے بعد ہی ان لوگوں نے، جو گزشتہ لوگ تھے، انہوں نے اختلاف کیا. بغیم بینہم، آپس میں سرکشی کے طور پر، آپس کی ضد کی وجہ سے، آپس کی سرکشی کی وجہ سے، بغیون سرکشی کو کہتے ہیں بھائی. آپس کی سرکشی مراد ہے آپس کی ضد بھائی، آپس کی ضد کی وجہ سے. وما تفرقوا الا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم، اور انہوں نے تفرقہ نہیں کیا، اختلاف نہیں ڈالا، مگر بعد اس کے کہ جب ان کے پاس یقینی علم آ چکا تھا آپس کی ضد کی وجہ سے. یہ تو تھا ما اور الا کے ساتھ ترجمہ بھائی. با محاورہ کیا ترجمہ کریں گے؟ کہ انہوں نے یقینی علم آ جانے کے بعد ہی اختلاف کیا آپس کی ضد کی وجہ سے. ترجمہ سمجھ میں آیا بھائی؟ ولولا کلمۃ سبقت من ربک الی اجل مسمى لقضی بینہم، ولولا کلمۃ سبقت، اور اگر ایک بات
پہلے نہ ہو چکی ہوتی من ربک آپ کے پروردگار کی طرف سے الی اجل مسمن ایک مقررہ وقت تک لقضی بینہم البتہ فیصلہ کر دیا جاتا ان کے درمیان. اگر ایک بات پہلے نہ ہو چکی ہوتی یعنی اگر ایک بات پہلے سے طے نہ ہو چکی ہوتی آپ کے پروردگار کی طرف سے ایک وقت مقررہ کے لیے تو البتہ ان کا حساب چکا دیا جاتا ان کا فیصلہ کر دیا جاتا. کیا بات اللہ کی طرف سے پہلے طے ہو چکی کہ فیصلہ قیامت کے روز ہی ہوگا. تو اگر وہ بات طے نہ ہو چکی ہوتی اللہ فرماتے ہیں تو ہم دنیا میں ان کا فیصلہ کر دیتے. وَإِنَّ الَّذِينَ أُورِثُوا الْكِتَابَ مِنْ بَعْدِهِمْ لَفِي شَكٍّ مِنْهُ مُرِيبٍ اور بے شک وہ لوگ أُورِثُوا الْكِتَابَ جو وارث بنائے گئے کتاب کے مِنْ بَعْدِهِمْ ان کے بعد یعنی ان پہلے لوگوں کے بعد جو اس کتاب کے وارث بنائے گئے لفی شک منہ البتہ وہ شک میں ہے منہ حازمی راجے کتاب کو اس کتاب کے بارے میں مریب. مریب کا کیا معنی؟ شک تکلیف چین جو بے چینی میں ڈالنے والا جو چین نہ لینے دے. وَإِنَّ الَّذِينَ أُورِثُوا الْكِتَابَ مِنْ بَعْدِهِمْ لَفِي شَكٍّ مِنْهُ مُرِيبٍ بے اور بے شک وہ لوگ جو وارث بنائے گئے کتاب کے ان کے بعد البتہ وہ اس کتاب کے بارے میں ایسے شک میں ہیں جو انہیں چین نہیں لینے دیتا جو چین نہیں لینے دیتا. معنی سمجھ میں آ گیا بھائی؟ یہ اس قسم کے رفی شک منہ مریب یہ پہلے بھی گزر چکے بھائی. اللہ فرما رہے ہیں کہ گزشتہ لوگوں کے پاس جب اللہ کی طرف سے علم آ چکا تھا اس کے بعد آپس کی ضد کی وجہ سے انہوں نے کیا کیا؟ آپس میں اختلافات ڈالے، اپنی کتابوں کو بدل دیا، آپس کی ضد کی وجہ سے اپنی حوث کے لیے اور عداوت کے طور پر. چنانچہ اب یہ جو بعد والے جو کتاب کے وارث ہوئے، یہ بعد میں جو وارث بنے اس کتاب کے ان اہل کتاب میں سے، اب اس کتاب کے اندر اتنی تبدیلیاں وہ کر چکے ہیں کہ وہ اس کے ایسی ایسی تبدیلیاں ہیں، ایسی ایسی انہوں نے اس میں باتیں شامل کر دیں کہ یہ اس کے بارے میں شکوک و شبہات میں مبتلا ہیں، ایسے شکوک و شبہات جو انہیں چین نہیں لینے دیتے بھائی. سمجھ نہیں آتی انہیں کہ کیا کریں بھائی، کس طرح بات درست ہے. ایک حصہ کچھ بتلاتا ہے کتاب کا تو دوسرا حصہ کچھ اور بتلاتا ہے. فَلِذَلِكَ فَدْعُ پس اسی کی طرف آپ بلائیے. یہ جو دین اللہ نے مقرر کر دیا جس کا حکم نوح علیہ السلام کو ہوا، ابراہیم علیہ السلام کو ہوا، موسیٰ علیہ السلام کو ہوا، عیسیٰ علیہ السلام کو ہوا، اور جو آپ کی طرف وحی کیا گیا اسی کی طرف فادعو بس آپ کیا کیجئے؟ دعوت دیجئے، بلائیے. تو ذالکہ کے لیے کس کی طرف اشارہ ہے؟ اس دین کی طرف بھائی. فَلِذَلِكَ فَدْعُ پس اسی دین کی طرف آپ دعوت دیجئے. وَاسْتَقِمْ اور ثابت قدم رہیے کما امرتا جیسے کہ آپ کو حکم دیا گیا ہے. یہ مشرکین یہ کفار آپ کو تکلیف دیتے ہیں، طرح طرح کی باتیں کرتے ہیں، آپ ثابت قدم رہیے جیسا آپ کو حکم کیا گیا ہے. وَلَا تَتَّبِعْ أَهْوَاءَهُمْ اور آپ پیروی نہ کیجئے ان کی خواہشات کی، ان کی خواہشات کی پیروی نہ کیجئے، ان کی خواہشات پر نہ چلیے. یہ آپ سے کہتے ہیں کہ آپ ہمارے بتوں کو بھی مان لیں تو ہم آپ کے دین کو مان لیں گے، آپ ان کی خواہشات کی پیروی نہ کیجئے. وَقُلْ اور کہہ دیجئے آمَنْتُ بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ مِنْ كِتَاب کہ میں ایمان لایا اس پر جو اللہ نے نازل کی، من کتاب یعنی کہ کتاب، میں ایمان لایا جو کتابیں اللہ نے نازل کی ان پر. یہ من کتاب بیان ہے ما انزلہ کا،
قل اے پیغمبر آپ فرما دیجئے آمنتو میں ایمان لایا بما انزل اللہ اس چیز پر جس پر جس کو اللہ نے نازل کیا. بھئی کس چیز کو اللہ نے نازل کیا؟ من کتاب یعنی کہ کتاب. تو یہ من کتاب کس کا بیان ہے؟ ما انزل کا. تو یہ ماں کی جگہ ذرا کتاب کا لفظ لے آئے تو ترجمہ با محاورہ ہو جائے. اوقول آپ کہہ دیجئے آمنت بما انزل اللہ من کتاب کہ میں ان کتابوں پر ایمان لایا جو اللہ نے نازل کی. تو اس سے ساری کتابیں جن سے کتاب آ گئی, کتاب آیا اور کتاب اس میں جنس ہے, ساری کتابوں کو شامل ہوا. بھائی ساری کتابوں کو سمجھ میں آیا؟ بھائی نکرہ ہے نا, نکرہ کیا ہوتا ہے؟ اس میں جنس ہے بھائی. تو ساری کتابیں یا مراد اس سے پھر قرآن ہے بھائی. کیا مراد ہے؟ یعنی کتاب مفرد اگر رکھیں مفرد پر جنس کے معنی میں لیں تو ساری کتابیں, اگر مفرد والا معنی رکھیں تو پھر کیا مراد ہے؟ قرآن. کہ میں ایمان لایا اس قرآن پر اس کتاب پر جس کو اللہ نے نازل کیا. وَأُمِرْتُ لِأَعْدِلَ بَيْنَكُمْ اور مجھے حکم دیا گیا ہے کہ میں تمہارے درمیان انصاف کروں. وَأُمِرْتُ اور مجھے حکم دیا گیا ہے لِأَعْدِلَ بَيْنَكُمْ کہ میں تمہارے درمیان عدل کروں, تمہارے درمیان انصاف کروں. اللہ ربنا وربکم اللہ ہی ہمارا پروردگار ہے اور تمہارا پروردگار ہے. لنا اعمالنا ولکم اعمالکم ہمارے لیے ہمارے اعمال ہیں, ولکم اعمالکم اور تمہارے لیے تمہارے اعمال ہیں. لا حجت بیننا وبینکم کوئی جھگڑا نہیں, کوئی بحث نہیں. بیننا وبینکم ہمارے اور تمہارے درمیان. لا حجت بیننا وبینکم کوئی بحث نہیں ہمارے اور تمہارے درمیان. تمہارے لیے تمہارے عمل ہیں, ہمارے لیے ہمارے عمل ہیں, ہر ایک کو اس کے عمل کے مطابق بدلہ دیا جائے گا. ہمارے اور تمہارے درمیان کوئی بحث نہیں. اللہ یجمع بیننا اللہ ہمارے درمیان جمع فرمائیں گے, یعنی اللہ ہمیں جمع فرمائیں گے. وإلیہ المصیر اور اسی کی طرف لوٹنا ہے. والذین یحاجون فی اللہ اور وہ لوگ جو جھگڑتے ہیں فی اللہ اللہ کے بارے میں, یعنی فی اللہ ای فی دین اللہ کس کے بارے میں؟ اللہ کے دین کے بارے میں جھگڑتے ہیں یعنی بحث کرتے ہیں, بلا وجہ جھگڑے نکالتے ہیں, بلا وجہ اعتراضات کرتے ہیں. والذین یحاجون فی اللہ اور وہ لوگ جو بحثیں کرتے ہیں اللہ کے بارے میں یا اللہ یوں کہ اللہ کے دین کے بارے میں, وہ لوگ جو بحثیں کرتے ہیں اللہ کے دین کے بارے میں. من بعد ما استجیب له بعد اس کے کہ جب اس کو مان لیا گیا. من بعد ما بعد اس کے کہ استجیب له اس کو مان لیا گیا. استجابہ کے معنی کیا ہوتے ہیں؟ قبول کر لینا, مان لینا. تو من بعد ما استجیب له بعد اس کے کہ جب اس کو مان لیا گیا. اللہ فرما رہے ہیں والذین یحاجون فی اللہ اور وہ لوگ جو بحثیں کرتے ہیں اللہ کے بارے میں. من بعد ما استجیب له بعد اس کے کہ جب اس کو مان لیا گیا اللہ کے بارے میں یعنی اللہ کے دین کے بارے میں. اور وہ لوگ جو بحثیں کرتے ہیں اللہ کے دین کے بارے میں بعد اس کے کہ جب اس کو مان لیا گیا قبول کر لیا گیا. حجتہم داحضہ ان کی دلیل جو ہے داحضہ باطل ہے. داحضہ کا کیا معنی؟ باطل. باطل اور حجت دلیل. بھائی دلیل حجت یا وہی بحث والا ترجمہ کر لیں تو حجت دلیل کو بھی کہتے ہیں, بحث کو بھی. تو حجتہم داحضہ ان کی دلیل باطل ہے. دلیل تو ان کی تو کوئی ہے ہی نہیں وہ, لیکن چونکہ وہ اس کو دلیل سمجھتے ہیں اس کے لیے اس کو دلیل کہہ دیا گیا. بھائی کیا دلیل ذکر کرتے ہیں وہ؟
ہم نے اپنے باپ دادوں کو اس دین پر پایا ہے، ہم تو اسی دین پر رہیں گے بھائی، یہ تو کوئی دلیل نہ ہوئی بھائی، سمجھ میں آیا بھائی؟ لیکن چونکہ وہ اس کو دلیل سمجھتے ہیں اپنی دلیلوں کو، اس لیے ان کو حجت کہہ دیا گیا. حجتہم داحضہ، ان کی دلیل جو ہے باطل ہے. عند ربہم، ان کے پروردگار کے نزدیک، اللہ کے نزدیک ان کی دلیل باطل ہے. وعلیہم غضب ولہم عذاب شدید، وعلیہم غضب، اور ان پر غضب ہے، غصہ ہے، یعنی اللہ کی طرف سے ناراضگی ہے. وعلیہم غضب، اور ان پر غضب ہے. ولہم عذاب شدید، اور ان کے لیے سخت عذاب ہے. اللہ فرما رہے ہیں، اور وہ لوگ جو جھگڑے نکالتے ہیں، جو بحثیں کرتے ہیں اللہ کے دین کے بارے میں بعد اس کے کہ جب اس کو قبول کر لیا گیا، وہ دین جس کی باتیں نہایت سیدھی سادی ہیں، جس میں کسی قسم کا الجھاؤ نہیں، خالص توحید کی طرف بلایا جاتا ہے، اور نیک اعمال کی طرف کہ آخرت میں ہر چیز کا جواب دہ ہونا پڑے گا، اس دین کے اندر کوئی پیچیدگی نہیں، اس کی باتیں خوب واضح ہیں، یہاں تک کہ بہت سے سمجھدار لوگوں نے اس کو قبول بھی کر لیا ہے، بہت سے سمجھدار لوگوں نے اس کو قبول بھی کر لیا ہے، اور بہت سے سمجھداروں نے اگرچہ اس کا اقرار، اس قبول تو نہیں کیا لیکن اس کے درست ہونے کی گواہی دے دی ہے، اس کے باوجود یہ لوگ محض اپنے بغض اور عناد کی وجہ سے اگر بحثیں کرتے ہیں اور بلا بے جا جھگڑے نکالتے ہیں اس کے اندر، تو ان کے لیے اللہ کا غضب ہے، اور اللہ نے سخت عذاب تیار کر رکھا ہے. اللہ الذی انزل الیک الکتاب بالحق والمیزان، اللہ ہی ہے وہ جس نے نازل کیا کتاب کو حق کے ساتھ، والمیزان اور ترازو کو، اللہ ہی وہ ذات ہے جس نے برحق کتاب کو نازل کیا اور ترازو کو. ترازو سے کیا مراد ہے؟ بعض نے لکھا کہ اس سے مراد یہ مادی ترازو ہے جس میں چیزوں کو تولا جاتا ہے، یہ جو چیزوں کو آپ وزن کرتے ہیں تولتے ہیں، بعضوں نے کہا یہ ترازو مراد ہے جو حضرت نوح علیہ السلام کے زمانے میں نازل کی گئی، یا ان کو طریقہ سکھلایا گیا اس کا بھائی. بعضوں نے کہا ترازو سے مراد عدل و انصاف ہے بھائی، ترازو سے کیا مراد ہے؟ عدل و انصاف مراد ہے. تو اللہ نے نازل کیا کتاب کو بھی برحق، والمیزان اور عدل و انصاف کو بھی اللہ نے نازل کیا. اور بعضوں نے میزان کو عام رکھا بھائی کہ ہر قسم کا ترازو اس میں داخل ہے، چاہے وہ مادی ترازو ہو بھائی جس کے اندر چیزوں کو تولا جاتا ہے، چاہے وہ علمی ترازو ہو جسے عقل سلیم کہتے ہیں، جس کے ذریعے کھرے کھوٹے کی انسان کو پہچان ہوتی ہے، صحیح اور فاسد کے درمیان جس کے ذریعے انسان فرق کرتا ہے، درست اور غلط کو جس کے ذریعے جانتا ہے، وہ عقل سلیم، وہ ترازو. تو بعضوں کے نزدیک اس سے عام ترازو جس میں اجسام کو تولا جاتا ہے، بعضوں کے نزدیک اس سے مراد عدل و انصاف ہے، اور بعض نے اس کو عام رکھا کہ ہر قسم کا ترازو مراد ہے، چاہے وہ یہ مادی ترازو ہو جس میں جسموں کو تولا جاتا ہے، چاہے وہ علمی ترازو ہو جیسے عقل سلیم ہے، چاہے وہ اخلاقی ترازو ہو جیسے یہ عدل و انصاف ہے، اور چاہے تو یہ سب سے بڑھ کر ترازو تو یہ دین حق ہے جو ٹھیک ٹھیک خالق کے حقوق بھی بتلاتا ہے اور مخلوق کے حقوق کے درمیان ٹھیک ٹھیک فیصلہ کرتا ہے بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ خالق اور مخلوق کے حقوق ٹھیک ٹھیک بیان کرتا ہے دین حق بھائی، تو ہر قسم کا ترازو اس میں داخل ہوا.
وَمَا يُدْرِيكَ لَعَلَّ السَّاعَةَ قَرِيبٌ وَمَا يُدْرِيكَ اور آپ کو کیا خبر لَعَلَّ السَّاعَةَ قَرِيبٌ شاید کہ قیامت قریب ہی ہو. قیامت کا علم اللہ کے علاوہ اور کسی کو نہیں ہے، نہ کسی پیغمبر کو، نہ کسی رسول کو، نہ کسی مقرب فرشتے کو، یہ علم صرف اللہ کے پاس ہے بھائی کہ قیامت کب آئے گی، اللہ ہی جانتے ہیں. تو اللہ فرما رہے ہیں یہ آپ سے قیامت کے بارے میں لوگ سوال کرتے ہیں کہ کب آئے گی، اس کا علم صرف اللہ کے پاس ہے، اور آپ کو کیا خبر شاید قیامت قریب ہی ہو. وَمَا يُدْرِيكَ لَعَلَّ السَّاعَةَ قَرِيبٌ اور آپ کو کیا خبر شاید کہ قیامت قریب ہو. يَسْتَعْجِلُ بِهَا الَّذِينَ لَا يُؤْمِنُونَ بِهَا يَسْتَعْجِلُ جلدی مچاتے ہیں اس میں وہ لوگ جو اس پر ایمان نہیں رکھتے. يَسْتَعْجِلُ بِهَا حَازَمِ رَاجِ ہے السَّاعَةَ کو جلدی کرتے ہیں اس میں، کون جلدی کرتے ہیں؟ لا الذین لا یؤمنون بہا جو اس پر ایمان، جو ایمان نہیں رکھتے قیامت پر، یہ مشرکین اور کافر یہ اس میں جلدی مچاتے ہیں، مذاق کرتے ہیں، کہتے ہیں کب آئے گی وہ آپ کی قیامت، آپ کہتے ہیں جی قیامت آنے والی ہے، کب آئے گی، آ کیوں نہیں جاتی، ابھی تک آئی کیوں نہیں، طرح طرح کی باتیں کرتے ہیں. تو اللہ فرماتے ہیں یستعجل بها الذین لا یؤمنون بها جلدی کرتے ہیں اس کے لیے وہ لوگ جو اس پر ایمان نہیں رکھتے. والذین آمنوا مشفقون منها اور وہ لوگ جو ایمان لائے مشفقون منها وہ اس سے ڈرتے ہیں. بھائی اشفق یشفق، اشفاق کے کیا معنی؟ ڈرنے کے. والذین آمنوا اور وہ لوگ جو ایمان لائے مشفقون منہا وہ اس سے ڈرتے ہیں. ویعلمون انہا الحق اور وہ جانتے ہیں کہ قیامت برحق ہے. الا ان الذین یمارون فی الساعۃ لفی ضلال بعید. الا حرف تنبیہ ہے بھائی، کیا معنی کرتے ہیں اس کا؟ خبردار، یا آگاہ رہو، یا یاد رکھو، بس دوسرے کو اتنا یاد رکھیں متنبہ کرنے کے لیے ہے. تو موقع کے مطابق جو مناسب ہو اس لفظوں کے ساتھ اس کا ترجمہ کر دیا جاتا ہے. الا ان الذین یمارون فی الساعۃ، خبردار بے شک وہ لوگ، یمارون فی الساعۃ جو جھگڑتے ہیں قیامت کے بارے میں، وہ لوگ جو جھگڑتے ہیں قیامت کے بارے میں، لفی ضلال بعید البتہ دور کی گمراہی میں ہیں، وہ البتہ دور کی گمراہی میں ہیں. اللہ لطیف بعبادہ، اللہ نرمی رکھتے ہیں اپنے بندوں کے ساتھ. لطیف باریک بین، اور اسی طرح لطیف مہربانی کرنے والا، نرمی کرنے والا. اللہ لطیف بعبادہ، اللہ مہربانی فرمانے والے ہیں اپنے بندوں کے ساتھ. یرزق من یشاء، وہ رزق دیتے ہیں جس کو چاہتے ہیں. وہو القوی العزیز، اور وہ قوت والے زبردست ہیں. من کان یرید حرص الآخرہ، جو کوئی ارادہ کرتا ہے آخرت کی کھیتی کا، حرص کھیتی بھائی. من کان یرید حرص الآخرت، جو کوئی ارادہ کرتا ہے آخرت کی کھیتی کا، نزد لہو فی حرصہ، ہم بڑھا دیتے ہیں اس کے لیے اس کی کھیتی میں. جو کوئی آخرت کی کھیتی کو چاہتا ہے ہم اس کے لیے اس کی کھیتی میں کھیتی کو بڑھا دیتے ہیں. ومن کان یرید حرص الدنیا، اور جو دنیا کی کھیتی کو چاہتا ہے، نؤتیہ منہا، ہم اس کو دے دیتے ہیں. منہا من تبعیضی آیا، اس میں سے کچھ، اس میں سے جو آخرت کی کھیتی، اللہ فرما رہے ہیں جو آخرت کی کھیتی چاہتا ہے ہم اس کے لیے آخرت کی کھیتی میں اضافہ کر دیتے ہیں، اور جو دنیا کی کھیتی چاہتا ہے یعنی دنیا کو چاہتا ہے اس کو ہم دنیا دیتے ہیں، لیکن ساری نہیں، اس میں سے کچھ، تو اس میں سے بھی کچھ دیتے ہیں دنیا چاہنے والوں کو.
اور جو آخرت چاہتے ہیں ان کے لیے ہم بڑھا دیتے ہیں بھائی. سمجھ میں آیا بھائی؟ بڑھا دیتے ہیں بھائی. ایک نیکی کرو کتنی نیکیوں کا ثواب؟ 10 نیکیوں کا کم از کم. اور اخلاص زیادہ ہو تو اللہ 700 تک بڑھا دیتے ہیں، اور بعضوں کے لیے اخلاص کی بنا پر اس سے بھی زیادہ بڑھا دیا جاتا ہے. ذرا تصور تو کریں، ایک نیکی کا اجر 700 گنا بھائی، 700 گنا. تو اللہ فرما رہے ہیں من کان یرید حرث الآخرت، جو کوئی آخرت کی کھیتی کو چاہتا ہے ہم بڑھا دیتے ہیں اس کے لیے اس کی کھیتی. ومن کان یرید حرث الدنیا، اور جو دنیا کی کھیتی چاہتا ہے، نوتی ہی منہا، ہم اس میں سے اس کو کچھ دے دیتے ہیں. وما لہ فی الآخرت من نصیب، اور نہیں ہوگا اس کے لیے آخرت میں من نصیب کوئی حصہ، نصیب حصہ آخرت میں اس کا کوئی حصہ نہیں ہوگا. ام لہم شرکا اشرعوا لہم من الدین ما لم یعظم به اللہ. ام لہم شرکا، کیا ان کے کوئی شریک ہیں، یعنی کیا انہوں نے کوئی شریک ٹھہرا رکھے ہیں کہ شرعوا لہم من الدین، کہ جنہوں نے طے کر دیا ان کے لیے دین میں ما وہ طریقہ، لم یعظم به اللہ، کہ جس کی اللہ نے اجازت نہیں دی. عزین یازانوں کے کیا معنی؟ اجازت دینے کے، جس کی اللہ نے اجازت نہیں دی. اللہ فرما رہے ہیں یہ دین میں یہ نئی نئی باتیں انہوں نے بنا رکھی ہیں اپنی طرف سے، کیا کہ ان کے ایسے شریک ہیں جنہوں نے دین میں یہ طریقہ ان کے لیے طے کر دیا جس کی اللہ نے اجازت نہیں دی. ام لہم شرکا، کیا ان کے کوئی ایسے شریک ہیں، شرعوا لہم، جنہوں نے طے کر دیا ان کے لیے من الدین، دین میں سے، ما وہ چیز وہ طریقہ، لم یعظم به اللہ، کی اجازت نہیں دی اس کی اللہ نے. ولولا کلمۃ الفصل لقضی بینہم، اور اگر نہ ہوتی فیصلے کی بات، ولولا کلمۃ الفصل، اور اگر فیصلے کی بات نہ ہوتی، یعنی اگر فیصلے کی بات طے نہ ہوتی، لقضی بینہم، تو البتہ ان کے درمیان فیصلہ کر دیا جاتا. کون سے فیصلے کی بات طے ہو چکی ہے؟ کہ فیصلہ آخرت ہی میں اللہ فرمائیں گے بھائی، اسی لیے قیامت قائم ہوگی کہ ہر بات کا فیصلہ کیا جائے. ولولا کلمۃ الفصل لقضی بینہم، اور اگر فیصلے کی بات طے نہ ہوتی تو البتہ ان کے درمیان فیصلہ کر دیا جاتا. وَإِنَّ الظَّالِمِينَ لَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ، اور بے شک ظالم جو ہیں ان کے لیے دردناک عذاب ہے. ترى الظالمين مشفقين مما كسبوا وهو واقع بهم. ترى الظالمين، آپ دیکھیں گے ظالموں کو کہ مشفقین، وہ ڈر رہے ہوں گے، مما کسبوا، اس سے جو انہوں نے کمایا. آپ دیکھیں گے ظلم کرنے والوں کو کہ وہ ڈر رہے ہوں گے، مما کسبوا، اس سے جو انہوں نے کمایا، یعنی جو عمل کیا انہوں نے. اور یہاں مضاف محذوف ہے، اے من وبال ما کسبوا، وہ جو انہوں نے کمایا اس کے وبال سے ڈر رہے ہوں گے، جو عمل کیے اس کے وبال سے. ترى الظالمین مشفقین مما کسبوا، آپ دیکھیں گے کہ ظالموں کو کہ وہ ڈر رہے ہیں اپنے کمائیوں کی وبال سے. وہوا واقع بہم، اور وہ وبال ان پر واقع ہو کر رہے گا، وہ وبال ان پر واقع ہوگا. والذین آمنوا وعملوا الصالحات فی روضات الجنات. جی اب لیجئے بھائی، آپ حضرات کا بھی تذکرہ آ گیا. والذین آمنوا، اور وہ لوگ جو ایمان لائے، وعملوا الصالحات، اور نیک عمل کرتے رہے، فی روضات الجنات، وہ جنتوں کے باغوں میں ہوں گے، وہ جنتوں کے باغوں میں ہوں گے. روضات جمع ہے روضتن کی، روضتن کہتے ہیں شاداب باغ کو بھائی، شاداب زمین کو. سمجھ میں آیا بھائی؟ شاداب بھائی. تو وہ جنتوں کے
باغوں میں شاداب زمینوں میں ہوں گے، اور وہ لوگ جو ایمان لائے اور نیک عمل کرتے رہے، فی روضات الجنات، وہ جنت کے کی شاداب زمینوں میں ہوں گے، جنت کے شاداب باغوں میں ہوں گے، یعنی جنت کے اعلیٰ ترین حصوں میں ہوں گے، لہم ما یشاؤون عند ربہم، ان کے لیے وہ ہوگا، یشاؤون جو وہ چاہیں گے، ان کے لیے وہ سب کچھ ہوگا جو وہ چاہیں گے، عند ربہم ان کے پروردگار کے پاس، لہم ما یشاؤون عند ربہم، ان کے لیے جو وہ چاہیں گے ان کے پروردگار کے پاس ہوگا، ذالک هو الفضل الکبیر، یہ ہے بڑا فضل، یہ ہے بڑا فضل، ذالک الذی یبشر اللہ عباده، یہ ذالک الذی، یہ وہ چیز ہے، یبشر اللہ عباده، جس کی خوشخبری دیتے ہیں اللہ اپنے بندوں کو، وہ بندے، الذین آمنوا وعملوا الصالحات، جو ایمان لائے اور نیک عمل کرتے رہے، ذالک الذی یبشر اللہ عباده الذین آمنوا وعملوا الصالحات، یہی ہے وہ چیز جس کی اللہ خوشخبری دیتے ہیں اپنے ان بندوں کو جو ایمان لائے اور نیک عمل کرتے رہے، قل لا اسألکم علیہ اجرا الا المودۃ فی القربٰ، قل اے پیغمبر آپ فرما دیجئے، آپ کہہ دیجئے، لا اسألکم علیہ اجرا، کہ میں تم سے نہیں سوال کرتا اس پر کسی اجر کا، یہ جو میں تمہیں دین کی دعوت دے رہا ہوں، یہ جو میں تمہیں تبلیغ کر رہا ہوں، اس پر میں تم سے کوئی اجر نہیں چاہتا، الا المودۃ فی القربٰ، مگر محبت فی القربٰ، رشتہ داری میں، مگر رشتہ دار قرب، الا المودۃ فی القربٰ، مگر محبت فی القربٰ، کس چیز میں؟ رشتہ داری میں، اس آیت کی قربا، اس میں قربا سے کیا مراد ہے، اور اسی کے مطابق پھر مودت فی القربٰ کا بھی معنی ہوگا، تو یاد رکھیے تین تفسیریں اس میں یاد رکھیے بھائی، پہلی تفسیر قربا رشتہ داری، اے پیغمبر آپ ان سے کہہ دیجئے کہ یہ جو میں تمہیں تبلیغ کرتا ہوں، اس پر میں تم سے کوئی اجر کوئی بدلہ نہیں چاہتا، صرف رشتہ داری میں محبت چاہتا ہوں بھائی، کہ تم لوگ میرے رشتہ دار ہو، تم میں سے کوئی قبیلہ ایسا نہیں جس کے ساتھ میری رشتہ داری نہ ہو، میں تم سے کوئی اور اجر تو نہیں چاہتا، صرف کم از کم اس رشتہ داری کے کا ہی لحاظ رکھو، اور کم از کم میرے راستے میں روڑے نہ اٹکاؤ، مجھے تکلیفیں نہ دو، مجھے دین کا پیغام آسانی سے سب تک پہنچانے دو، صرف اتنا میں چاہتا ہوں تم سے، مانا سمجھ میں آ گیا بھائی؟ تو قربا کا کیا معنی کیا؟ رشتہ داری. دوسرا معنی بھائی، الا المودۃ فی القربٰ، مگر محبت فی القربٰ، یعنی معنی ہے رشتہ داروں میں محبت بھائی، رشتہ داری میں محبت، یعنی تم آپس میں ایک دوسرے سے محبت کرو، حق قرابت کو پہچانو، رشتہ داری کا حق ادا کرو، آپس میں رشتہ داروں سے کیا کرو؟ محبت کرو. تو رشتہ داری میں محبت، پہلے کا کیا معنی تھا؟ وہ جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ان کے ساتھ رشتہ داری تھی، اس میں محبت چاہتا ہوں کہ تم مجھے تکلیف نہ دو. دوسرا معنی کیا ہوا؟ رشتہ داری میں محبت، یعنی آپس میں جو تمہاری رشتہ داریاں ہیں، تو رشتہ داروں کا حق پہچانو، ایک دوسرے کے ساتھ محبت رکھو. اور تیسرا معنی، الا المودۃ فی القربٰ، مگر اللہ کے قرب میں محبت، اللہ کے قرب میں محبت، یعنی وہ افعال، وہ کام
جو اللہ کے قرب کا باعث ہیں، وہ نیکیاں جو اللہ کے قرب کا باعث ہیں، ان کی محبت چاہتا ہوں کہ وہ تم ان نیکیوں کی طرف آؤ اور ان پر چلو بھائی، ان کو کرو. معنی سمجھ میں آ گیا بھائی؟ تینوں تفسیریں سمجھ میں آ گئیں. پہلا معنی کیا ہوا؟ کہ میری جو تم سے رشتہ داری ہے اس میں محبت چاہتا ہوں، کہ کم از کم مجھے تکلیف نہ دو، ستاؤ نہ، اور کچھ بدلہ نہیں چاہتا. یہ دوسرا معنی، آپس میں جو رشتہ داریاں ہیں اس میں محبت کی، ایک دوسرے کا حق پہچانو، حق قرابت کو ادا کرو. تیسرا معنی، محبت کس میں؟ قرب میں. قرب میں یعنی کس کے قرب میں؟ اللہ کے قرب میں محبت چاہتا ہوں، یعنی وہ کام جو اللہ کے قرب کا باعث ہیں ان کی محبت چاہتا ہوں کہ تم وہ کرو، نیکیاں کرو. معنی سمجھ میں آ گیا بھائی؟ تینوں معنی. تو پہلے معنی کے مطابق قربا رشتہ داری کے معنی میں ہو گیا بھائی. دوسرے معنی کے مطابق پھر قربا سے مراد اقارب ہوئے، رشتہ دار ہوئے. تیسرے معنی کے مطابق قربا سے مراد قرب ہے، قریب، قرب، نزدیکی بھائی. تو یہاں تین تفسیریں بیان ہوئی، یاد رکھیے ان میں سے پہلی تفسیر راجح ہے بھائی. پہلی تفسیر راجح ہے کیونکہ اس کا ذکر صحیحین کی احادیث میں آتا ہے بھائی، صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی احادیث میں ہے. تو یہ پہلی تفسیر راجح ہے بھائی تین تفسیروں میں سے. قل لا اسألكم علیہ اجرا الا المودۃ فی القربۃ. اے پیغمبر، آپ فرما دیجئے کہ میں نہیں مانگتا تم سے کوئی اجر، کوئی بدلہ، الا المودۃ فی القربۃ، مگر رشتہ داری میں محبت. ومن یقترف حسنۃ نزد له فیہا حسنا. اقترف، یقترف کے معنی ہوتے ہیں کمانے کے. وَمَنْ يَقْتَرِفْ حَسَنَةً، اور جو نیکی کماتا ہے، نَزِدْ لَهُ، ہم بڑھا دیتے ہیں اس کے لیے، فیہا، اس نیکی میں، حسنن، حسن کو، خوبصورتی کو، یعنی خوبی کو، ہم اس کے لیے، جو نیکی کماتا ہے، جو نیکیاں کرتا ہے، ہم اس کے لیے اس نیکی میں حسن کو، یعنی خوبی کو، اور بڑھا دیتے ہیں. یعنی ایک نیکی کا بدلہ 10 گنا دیتے ہیں، بلکہ 700 تک دیتے ہیں. تو جو نیکی کرتا ہے ہم اس کے لیے نیکی کی خوبی کو بڑھا دیتے ہیں. ان اللہ غفور شکور، بے شک اللہ بڑے بخشنے والے، قدردان ہیں. شکور کا کیا معنی؟ قدردان ہیں بھائی. جو نیکی کرتا ہے، جو اللہ کے راستے پر چلتا ہے، اللہ اس کی قدر فرماتے ہیں. ان اللہ غفور شکور، بے شک اللہ بخشنے والے ہیں، قدردان ہیں. ام یقولون افترا علی اللہ کذبا، کیا وہ لوگ کہتے ہیں افترا کہ اس نے گھڑ لیا ہے، علی اللہ، اللہ پر، کذبا، جھوٹ. وہ لوگ کیا کہتے تھے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں؟ کہ یہ جو کہتے ہیں، یہ جو ہمیں قرآن سناتے ہیں اور کہتے ہیں یہ اللہ کا کلام ہے، یہ اس نے اپنی طرف سے باتیں گھڑ کر بنا لی ہیں اپنی طرف سے. تو اسی کو اللہ ذکر فرما رہے ہیں. ام یقولون افترا علی اللہ کذبا، کیا وہ لوگ کہتے ہیں کہ جھوٹ باندھا ہے اللہ پر اس نے. فَإِن يَشَئِ اللَّهُ يَخْتِمْ عَلَىٰ قَلْبِكَ، بس اگر اللہ چاہے تو مہر لگا دے، علی قلبی کا، آپ کے دل پر. یہ لوگ یہ کہتے ہیں کہ اس شخص نے اللہ کے بارے میں جھوٹ گھڑا ہے، جھوٹ باندھا ہے، اللہ کی طرف جھوٹی باتیں منسوب کی ہیں. اگر ایسا ہوتا تو اللہ تو جھوٹ کو چلنے نہیں دیتے، اللہ تو باطل کو چلنے نہیں دیتے. اگر ایسا ہوتا اور تو اللہ چاہتے تو کیا فرماتے؟ آپ کے دل پر مہر لگا دیتے، اور پھر آپ اس طرح کی اور باتیں لانے پر قادر ہی نہ ہوتے، بلکہ جو پہلے دی گئی تھی بفرض محال اگر ایسا ہوتا وہ بھی آپ سے لے لی جاتی، مٹا دی جاتی آپ کے دل سے. معنی سمجھ میں آ گیا بھائی؟
فَإِن يَشَأِ اللَّهُ يَخْتِمْ عَلَى قَلْبِكَ, پس اگر اللہ چاہے تو مہر لگا دے آپ کے دل پر, وَيَمْحُ اللَّهُ الْبَاطِلَ وَيُحِقُّ الْحَقَّ بِكَلِمَاتِهِ, اور اللہ اور مٹا دیتے ہیں اللہ باطل کو, وَيُحِقُّ الْحَقَّ, اور ثابت رکھتے ہیں حق کو, بِكَلِمَاتِهِ, اپنے کلمات کے ساتھ, اپنے احکام کے ساتھ. اللہ تو باطل کو مٹا دیتے ہیں اور حق کو ثابت رکھتے ہیں اپنے کلمات کے ساتھ, اپنے احکام کے ساتھ. معنی سمجھ میں آیا کہ یہ لوگ کیا کہتے ہیں کہ پیغمبر اپنی طرف سے باتیں گھڑ کر لایا ہے. اگر ایسا ہوتا بفرض محال, اگر آپ یہ اپنی طرف سے گھڑ کر لائے ہوتے تو اللہ تو اس بات پر قادر ہے, وہ آپ کے دل پر مہر لگا دیتا, کیونکہ اللہ جو ہیں وہ باطل کو مٹا دیتے ہیں اور حق کو ثابت رکھتے ہیں. معنی سمجھ میں آ گیا بھائی؟ وَيَمْحُ اللَّهُ, يَمْحُ, یاد رکھیے یہ محا يَمْحُ, یہاں واو کتابتن دیکھیے گرایا گیا ہے, لکھا نہیں گیا, تو یہ قرآن کا رسم الخط ہے. سمجھ میں آئی بات بھائی؟ میں نے بتایا تھا قرآن کا رسم الخط بھی توقیفی ہے, جیسے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بتلایا اسی طرح لکھا گیا. تو یہاں عربی زبان کے ضابطوں کے مطابق واو ہونا چاہیے, یمحا یمحو, واو ہے نا, یہ ناقص ہے, ناقص آخر میں واو تو آنا چاہیے بھائی. محا یمحو مفرد کا صیغہ ہے, بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ تو واو ہونا چاہیے, لیکن وہ واو اجتماع ساکنین کی وجہ سے تلفظ سے گر جاتا ہے. یمحو یمحو واو ہے, آگے ذرا الرجل ملائیں ساتھ, یمحو الرجل, واو گر گیا یا نہیں گر گیا اجتماع؟ تو یہ واو اجتماع ساکنین کی وجہ سے گرا ہے, لیکن چونکہ اجتماع ساکنین سے گرا تھا تو رسم الخط میں بھی اس کو گرا دیا گیا. جیسے قرآن میں آتا ہے کس طرح ہے آیت, سند الزبانیہ, سند الزبانیہ, دیکھیے یہاں پر بھی واو گرا ہے بھائی, سند او, یہاں واو آپ دیکھیں گے رسم الخط میں نہیں ہے, تو یہ قرآن کا اپنا رسم الخط ہے بھائی. وَيَمْحُ اللَّهُ الْبَاطِلَ وَيُحِقُّ الْحَقَّ بِكَلِمَاتِهِ, اور اللہ باطل کو مٹا دیتے ہیں اور حق کو ثابت رکھتے ہیں, بِكَلِمَاتِهِ, اپنے کلمات سے, اِنَّهُ عَلِيمٌ بِذَاتِ الصُّدُورِ, بے شک وہ جاننے والا ہے دلوں کی باتوں کو, وَهُوَ الَّذِي يَقْبَلُ التَّوْبَةَ عَنْ عِبَادِهِ وَيَعْفُ عَنِ السَّيِّئَاتِ وَيَعْلَمُ مَا تَفْعَلُونَ, اور وہی ہے جو توبہ کو قبول کرتا ہے, عن عبادہ, اپنے بندوں سے, وَيَعْفُ عَنِ السَّيِّئَاتِ, اور معاف فرما دیتا ہے, عن السَّيِّئَاتِ, برائیوں کو, برائیوں سے معافی فرما دیتا ہے, وَيَعْلَمُ مَا تَفْعَلُونَ, اور وہ جانتا ہے جو تم کرتے ہو, وَهُوَ الَّذِي يَقْبَلُ التَّوْبَةَ عَنْ عِبَادِهِ, اور وہی ہے جو قبول کرتا ہے توبہ کو اپنے بندوں سے, وَيَعْفُ عَنِ السَّيِّئَاتِ, اور معاف کر دیتا ہے برائیوں کو, وَيَعْلَمُ مَا تَفْعَلُونَ, اور جانتا ہے جو تم کرتے ہو, وَيَسْتَجِيبُ الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ, استجابہ کے معنی قبول کر رہے ہیں, یعنی دعائیں قبول کرتا ہے, یعنی دعائیں سنتا ہے, وَيَسْتَجِيبُ الَّذِينَ آمَنُوا, اور وہ دعائیں سنتا ہے, یہ ترجمہ کر لیں, یا وہ دعائیں قبول کرتا ہے, دونوں طرح کر سکتے ہیں, وَيَسْتَجِيبُ الَّذِينَ آمَنُوا, اور وہ دعائیں سنتا ہے ان لوگوں کی جو ایمان لائے, وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ, اور نیک عمل کیے, وَيَزِيدُهُم مِّن فَضْلِهِ,
اور زیادہ کرتا ہے ان کو کے لیے، من فضل ہی اپنے فضل سے، بڑھاتا ہے ان کے لیے اپنے فضل سے، یعنی ان کو زیادہ دیتا ہے. والکافرون لہم عذاب شدید، اور کافروں کے لیے سخت عذاب ہے. ولو بسط اللہ الرزق لعباده لبغوا فی الارض، اور اگر اللہ پھیلا دیں رزق کو، یعنی کشادہ کر دیں رزق کو، لعباده اپنے بندوں کے لیے، لبغوا فی الارض، تو البتہ وہ سرکشی کریں زمین میں. اللہ ایک حد تک رزق کو پھیلاتے ہیں، ہر ایک کے لیے نہیں پھیلاتے اور بہت زیادہ کشادہ رزق نہیں دیتے اتنا، کیوں اللہ کیا فرما رہے ہیں کہ اگر ہم رزق بڑھا دیں مخلوق کے لیے، سب کے لیے ہم رزق بڑھا دیں، تو وہ زمین میں سرکشی کرنے لگیں گے. اور اس کا مشاہدہ آپ بھی کرتے ہیں، جس کے پاس ذرا مال آتا ہے وہ کس طرح سرکشی کرتا ہے زمین کے اندر. بھائی وَلَوْ بَسَطَ اللَّهُ الرِّزْقَ لِعِبَادِهِ لَبَغَوْا فِي الْأَرْضِ، اور اگر اللہ کشادہ کر دیں رزق کو اپنے بندوں کے لیے، لَبَغَوْا فِي الْأَرْضِ، تو البتہ وہ سرکشی کرنے لگیں زمین میں. وَلَكِنْ يُنَزِّلُ بِقَدَرٍ مَا يَشَاءُ، لیکن وہ اتارتا ہے، وَلَكِنْ يُنَزِّلُ، لیکن وہ اتارتا ہے، بِقَدَرٍ مَا يَشَاءُ، اتنے مقدار جتنا وہ چاہتا ہے، جتنا وہ چاہتا ہے اسی کے بقدر نازل کرتا ہے رزق. ولکن ینزل بقدر ما یشاء، لیکن وہ نازل کرتا ہے اسی کے بقدر جو وہ چاہتا ہے. انہ بعباده خبیر بصیر، بے شک وہ اپنے بندوں سے باخبر ہے، بصیر دیکھنے والا ہے، وہ اپنے بندوں سے باخبر ہے، انہیں دیکھنے والا ہے، انہیں دیکھ رہا ہے. وہو الذی ینزل الغیث، اور وہی ذات ہے جو بارش کو نازل کرتی ہے. غیث بارش کو کہتے ہیں بھائی. اور بارش بھائی، اور عام بارش نہیں، عام بارش کے لیے عربی میں مطر کا لفظ آتا ہے، مطر. غیث وہ بارش جو قحط کو دور کر دے، ختم کر دے بھائی، یعنی باران رحمت مراد ہے. کیا مراد ہے؟ رحمت والی بارش بھائی. وَهُوَ الَّذِي يُنَزِّلُ الْغَيْثَ مِن بَعْدِ مَا قَنَطُوا، اور وہی ذات ہے جو رحمت والی بارش نازل کرتی ہے، مِن بَعْدِ مَا قَنَطُوا، بعد اس کے کہ جب وہ لوگ مایوس ہو جاتے ہیں. قنطا کے کیا معنی ہوتے ہیں؟ مایوس ہونے کے. یہ لفظ پہلے بھی گزر چکا ہے. یا کس طرح آیت آئی تھی؟ فَيَئُوسٌ قَنُوط، لفظ آیا تھا یا نہیں آیا تھا؟ تو یہ قنوط کے معنی مایوسن، بعد اس کے کہ جب وہ مایوس ہو چکے ہوتے ہیں. وَيَنشُرُ رَحْمَتَهُ، اور وہ پھیلا دیتا ہے اپنی رحمت کو. وَهُوَ الْوَلِيُّ الْحَمِيدُ، اور وہی کارساز ہے، قابل تعریف ہے. وَهُوَ الْوَلِيُّ الْحَمِيدُ، وہی کارساز قابل تعریف ہے. معنی سمجھ میں آیا بھائی؟ اللہ فرما رہے ہیں وہی ذات ہے جو بارش کو نازل کرتی ہے جبکہ لوگ مایوس ہو چکے ہوتے ہیں. ظاہری آثار کے اعتبار سے لوگ بارش وغیرہ سے بالکل مایوس ہو چکے ہوتے ہیں، تو اس وقت اچانک اللہ اپنی رحمت کو پھیلا دیتا ہے اور رحمت والی بارش ان پر نازل کر دیتا ہے. وَهُوَ الَّذِي يُنَزِّلُ الْغَيْثَ، اور وہی ذات ہے جو بارش اتارتی ہے، مِن بَعْدِ مَا قَنَطُوا، اس کے بعد جبکہ وہ مایوس ہو چکے ہوتے ہیں. وَيَنشُرُ رَحْمَتَهُ، اور اپنی رحمت کو پھیلا دیتا ہے. وَهُوَ الْوَلِيُّ الْحَمِيدُ، اور وہی کارساز قابل تعریف ہے. وَمِنْ آيَاتِهِ خَلْقُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ، اور اسی کی نشانیوں میں سے ہے خلق السماوات والارض، زمین اور آسمانوں کا پیدا کرنا. وما بس فیہما من دابہ، اور وہ جو پھیلائے ہیں، بس کے معنی پھیلانا، بکھیرنا. وما بس فیہما، اور وہ جو پھیلائے ہیں، فیہما ان دونوں میں، یعنی زمین اور آسمان میں، من دابۃ جاندار،
دابا جاندار. ومن اور اسی ومن آیاتہ اور اللہ کی نشانیوں میں سے ومن آیاتہ اور اس کی نشانیوں میں سے ہے خلق السماوات والارض زمین اور آسمانوں کا پیدا کرنا وما بث فیہما من دابۃ اور وہ جو جاندار ان دونوں کے اندر پھیلا رکھے ہیں. اس آیت کے ظاہر سے یہی معلوم ہوتا ہے کہ جس طرح اللہ نے زمین پر جاندار پیدا فرمائے اس طرح کے معلوم ہوتا ہے کچھ جاندار آسمانوں پر بھی ہیں, باقی حقیقت اللہ ہی جانتے ہیں وہ کس قسم کے ہیں. بہرحال آیت کے ظاہر سے یہی معلوم ہوتا ہے. وَمَا بَثَّ فِيهِمَا اور وہ جو ان دونوں میں پھیلائے جاندار, کن دونوں میں؟ آسمانوں اور زمین میں. وَهُوَ عَلَى جَمْعِهِمْ اِذَا يَشَاءُ قَدِيرٌ اور وہ ان کے جمع کرنے پر اذا یشاء جب چاہے وہ قدیر ان قادر ہے. وہ ان کے جمع کرنے پر جب چاہے قادر, یعنی وہ جب چاہے ان کو جمع کر سکتا ہے, وہ جب چاہے ان کو جمع کر سکتا ہے. چلیے بس. وہذا هو المرام. اللہ اعلم بحقیقت الکلام.